लेकिन जो मसला है ना वोटर का, मेरे नज़दीक बुनियादी मसला जो है ये अकल का मसला है। आपका जो सोसाइटी का वोटर है ना, वो हमेशा जज्बात से सोचता है, वो अकल से नहीं सोचता। और किसी भी मसले में आप जनरली अपनी जो हमारी पाकिस्तानी सोसाइटी है, मेजॉरिटी पार्ट आप देख लें इसका, ज़्यादातर हम अपने फैसले जो हैं वो जज्बात की रो में करते हैं, अकल की रो में नहीं करते। अब देखें, अकल की रो में फैसला तब होता है जब अकल का कल्चर होता है, रैशनल कल्चर होता है। आपकी सोसाइटी में रैशनल कल्चर है क्या? रैशनल कल्चर के टूल्स होते हैं। रैशनल कल्चर का यानी ऐसी सोसाइटी जो अकल से सोचे, जज्बात से सोचने की बजाय। ऐसी सोसाइटी बनाने के किसी से भी आप पूछ लें, मुख्तलिफ पैमाने हो सकते हैं। मोर और लेस इसी बात पे इत्तफाक होगा कि दो बुनियादी टूल हैं उसके, दो बुनियादी, एक मैथमेटिक्स है, दूसरी मंतिक है। या आप रियाजी के जरिए अकल लेके आएंगे या आप मंतिक के जरिए अकल लेके आएंगे। तीसरा टूल मुझे बताएं। एक आपका फोक विजडम था। फोक विजडम भी जो आपका है बुनियादी तौर पे मेरे नज़दीक, इवन आप अगर ग्रीक फ़लसफ़ा पढ़ते हैं, ग्रीक फ़लसफ़े में भी उसे मिथोलॉजी के अंदर डील करते हैं और उसे बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस देते हैं। जिस बंदे ने यूनानी अस्तूरात नहीं पढ़े ना, मिथोलॉजी नहीं पढ़ी, उसे कहते हैं इसे सुकरात की समझ नहीं आ सकती। सुकरात जो सवाल उठाता है, अफलातून वगैरह जो सवाल उठाते हैं, आप अपनी सोसाइटी में अकल की हालत देखें। ये अफलातून की मिसाल ले लें, यानी इतना बुरा हाल है आपकी सोसाइटी में फ़लसफ़े का, और लोग बाकायदा नफ़रत करते हैं इससे, बाकायदा नफ़रत करते हैं लोग फ़लसफ़े से। यानी अफलातून के बारे में मैंने 2-4 जगह पे एक अजीब चीज़ देखी, ये मेरा ज़ाती मुशाहिदा है। अफलातून जो है वो सोसाइटी में, यानी किसी भी इल्म वाली सोसाइटी में आप चले जाएं, जो 2-4-5 बड़े नाम दुनिया में हमेशा विजडम के तौर पे याद रखे जाते हैं, उनमें एक नाम अफलातून है। इधर ये हालत है, वो एक बच्चा जो सबसे शैतान होगा, परले दर्जे का बदमाश होगा, मतलब है जिन होगा, न माँ के काबू में, न बाप के काबू में, न किसी के काबू में, और पक्का खबीस जिन्हों कहते हैं ना, तीली, उस बच्चे को बड़ा अफलातून है। यहाँ अफलातून से नाम है शैतान बच्चे का। अब क्या अफलातून पैदा करेंगे? पहली बात यह है कि लव ऑफ विजडम जो है, आप उसका सिंबल देखें, और जो लव ऑफ विजडम का सिंबल था, जनरली आप कोई बंदा आप देखें ना सोसाइटी में जो फलसफियाना बात कर रहा हो, उसे कहते हैं चवला ना मार। और कोई बंदा चवला मारदा बैठा है, उन्होंने कहेंगे फलसफे न झाड़। यानी चवल मारना एंड फिलोसोफाइजेशन, दे आर सिनोनिम टू ईच अदर नाउडेज। तो मतलब है कि कैसे आप इस तरीके से आगे फ्लरिश कर सकते हैं। वो फलसफे पे मेरे एक जानने वाले हैं, वो बेचारे फलसफे में उन्होंने एडमिशन ले लिया। उन्होंने मुझे बड़ी अजीब बात बताई। उन्होंने कहा जी मैंने एडमिशन ले लिया फ़लसफ़े में, और वहाँ डिस्कशन ये चल रही थी कि कैरियर के ऊपर, कि आपको आगे कैरियर क्या मिलेगा, कैसे आगे जाएंगे। तो कहते हैं क्लास में ना एक दिन बाहर बैठे थे हम, तो उधर शादी की बात चली। कहते हैं हमारे क्लास फेलो कुछ ख़वातीन भी थी, तो एक फ़ीमेल कहने लगी, कहती हैं कि हमें तो कोई ना कोई फिर भी ले लेगा, तुम लड़कों को कौन लेगा जो फलसफा पढ़ते हैं। यानी फलसफा पढ़ने वाले के लिए सबसे बड़ा मसला ये है कि उसे रिश्ता कौन देगा। ठीक है ना, क्योंकि वो बेचारा फलसफा पढ़ रहा है, थिंकिंग माइंड है, वो ऑर्डिनरी लोग नहीं होते, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी लोग होते हैं। आपकी सोसाइटी जो है, अगर वो उनके बारे में केयरलेस होती है, तो ज़ाहिर है ऐसे ही लोगों को सुकरात की तरह जहर का प्याला पीना पड़ता है। मंसूर की बात कोई नहीं समझ रहा था, उसे उन्होंने सूली लटका दिया। तो ये एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी माइंड होते हैं, इनके लिए सोसाइटी में एक ख़ास केयर चाहिए होती है। और केयर का हालत ये है, कोई बंदा मतलब है उन्होंने कुड़ी देने को तैयार नहीं, फलसफा इतने लोगों खाक पड़ना है। और ये मतलब है कि इस तरह की बहुत से ऐसे इश्यूज़ हैं, बहुत से ऐसे मसाइल हैं, जिनकी वजह से आपकी सोसाइटी के जो सिंबल्स हैं, जो मेटाफर्स हैं, वो सारे के सारे बिगड़े हुए हैं, और लोग बाज़ाब्ता
نفرت کرتے ہیں فلسفے سے اور فلسفی سے. ایک وہ قوالی وہ گورکھ دندے کی بڑی مشہور تھی. اب بندے بندے کی زبان پہ آپ کسی سے بھی پوچھ لینا جی کہ آپ فلسفے کا کوئی شعر سنائیں, وہ آپ کو ایک ہی شعر سنائیں گے. فلسفی کو بحث کے اندر خدا ملتا نہیں, ڈور کو سلجھا رہا ہے اور سرا ملتا نہیں. ایک قوالی سے ایک وہ مطلب ہے شاعرانہ سا خیال انہوں نے بیچ میں اس میں ڈال دیا. اب لوگ ہاتھ دھو کے اس کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں. پھر فلسفہ دان حضرات جو ہیں خود ان کا بھی جو فلسفی ڈپارٹمنٹس ہیں ان کے اندر جو ڈی موٹیویشن ہے آگے کیریئر اپرچونٹیز نہ ہونے کی وجہ سے, یا اپنے بچوں کو وہ پراپر ٹرین نہیں کرتے اس بات کے اوپر کہ اگر آپ فلسفہ ڈپارٹمنٹ میں آئے ہیں آپ کیسے سوسائٹی کے اندر ایک زندہ فرد کے طور پہ جائیں کہ لوگ دیکھ کے اس بات کی اگزامپل لیں کہ فلسفے کے لوگ جو ہیں وہ یعنی جو خانقاہ پہ الزام لگا کہ جو لوگ جاتے ہیں وہ مجذوب ہو جاتے ہیں اور وہ ربانیت اختیار کر لیتے ہیں. فلسفی بھی تقریباً ہماری جیسی سوسائٹی میں وہ راہب ہو یا نہ ہو وہ آئسولیٹ ضرور ہو جاتا ہے. اس کی وجہ جو ہے میرے نزدیک, میرے جتنا انٹریکشن رہا ہے ناقص, اس انٹریکشن میں میں نے جو محسوس کیا ہے کہ میرا نہیں خیال کہ جس طریقے سے انگلش لٹریچر کا اسٹوڈنٹ یا انجینئرنگ کا اسٹوڈنٹ یا میڈیکل کا اسٹوڈنٹ ہے, جرنلزم کا اسٹوڈنٹ ہے, باقی ابھی تو جرنلزم میں بھی خیر کافی مایوسی ہے, لیکن اس طرح کی جتنی فیلڈز ہیں ان کے بچوں سے نارملی آپ ملیں گے وہ بڑے ایکسائٹیڈ ہوں گے, بڑے پرائڈ کے ساتھ کہ جی میں فلاں کر رہا ہوں, ادھر بیٹھ کے بتائیں گے میں فلاں کر رہا ہوں. اس کی وجہ کیا ہے؟ فیکلٹی کا انوائرمنٹ. فیکلٹی انہیں اچھی مثالیں دیتی ہے, بڑی باتیں بتاتی ہے, سامنے ایلن ماسک کی, بل گیٹس کی اور بڑی بڑی مثالیں دیتے ہیں. فلسفے والوں کے پاس کیا اگزامپل انہوں نے ایسی کریٹ کی ہے. لیکن میرے خیال میں فلسفے والوں کے پاس اگر علامہ اقبال کی اگزامپل ہے, فلسفے والوں کے پاس اگر امام غزالی کی اگزامپل ہے, فلسفے والوں کے پاس اگر کارل مارکس کی, ہیگل کی, کانٹ کی اگزامپل ہے, تو ان سے بڑی آپ مجھے بتائیں نا سکسیس سٹوریز. ایون آپ کا جو پنجاب کا فوک وزڈم ہے, اٹ از آل اباؤٹ فلاسفی. اٹ از آل اباؤٹ فلاسفی. واٹ از شاہ حسین, بلے شاہ, سلطان باہو, خواجہ غلام فرید, یہ ساری فلاسفی کی ایگزامپلز ہیں. لیکن انہیں آپ نے ایک پرسنالٹی کا کمپلیکس ختم کر کے اس کے اندر اس کو آپ نے ڈالنا ہے کہ یو آر کنٹریبیوٹنگ سم تھنگ بگ اور سم تھنگ ایون گریٹر. تو وہ جو اساتذہ کرام ہیں وہ بڑا مطلب اس چیز پہ نہیں کرتے. ایون ابھی وہ کوئی بندے چلے جائے نا جی کہیں کہ وہ اچھا بچہ کس چیز میں پڑھ رہا ہے جی, وہ جی پہلے تو بتائیں گے بڑے شرم سے, وہ جی فلاسفی میں پڑھ رہا ہے جی. اچھا کیوں اسے انجینئرنگ میں ایڈمیشن نہیں ملا تھا؟ اچھا ایف ایس سی میں نمبر کم آئے ہوں. یعنی لوگوں نے ایک مائنڈ سیٹ ایسا بنا لیا ہے, اور جب تک یہ مائنڈ سیٹ ہے نا تب تک آپ کا کچھ بھی نہیں بدلنے والا. وہ میں نے ایک جاننے والے ہیں ان سے پوچھا, بھائی وہ فلاں اپنے صاحب تھے پیار کرنے والے, تو وہ ٹھیک ہیں خیریت سے؟ ہاں جی بالکل ٹھیک ہے. میں نے کہا ان کے بچے تھے, وہ جب کافی ینگ تھے میں جب ان سے ملا تھا, تو وہ بھی ٹھیک ہیں, کس حال میں ہیں؟ تو انہوں نے بتایا جی وہ بالکل ٹھیک ہیں. ایک کو تو ملانا ہے آپ سے, وہ بڑا اچھا تابعدار آدمی ہے, وہ اپنا بزنس کرتا ہے. دوسرا تاڑے ملن دا نہیں, وہ میں کہ کیوں ملن دا نہیں کہ جی وہ فلسفی ٹائپ بندہ ہے. یار جو فلسفی ٹائپ بندہ ہے وہ تاڑے ملن دا ہی نہیں. میں کہ یار اس میں کیا مسئلہ ہے؟ کہتے جی وہ تو جدوں جاؤ کوئی فلسفے دی گل کردا ہے. میں کہ یار وہی آدمی تو کام کا ہے, وہی آدمی تو کام کا ہے جس کو آپ سمجھ رہے ہیں کہ وہ کسی کام کا نہیں ہے. تو میرے خیال میں سوسائٹی میں جو ریشنل تھنکنگ ہے اس کے فروغ کے لیے فوک وزڈم کے ساتھ ریاضی, ماڈرن سائنسز کا کلچر, اور اسپیشلی جو کلچر آف لاجک اینڈ فلاسفی ہے, تھنکنگ سم تھنگ گریٹر, کچھ بڑی امیجنیشنز, کچھ بڑے خیالات, بڑی چیزیں, اور جذبات کے اوپر عقل کا غلبہ.
یہ بہت ضروری ہے. اس کے بغیر میرا نہیں خیال کہ سوسائٹی پروگریس کر سکے، اور نہ ہی اس کے بغیر ووٹر جو ہے وہ میرٹ کے اوپر اپنا ووٹ کاسٹ کر سکتا ہے. پولیٹیشین کی بھی جتنی باتیں آپ دیکھیں وہ نارملی آپ کے ایموشنز کے ساتھ پلے کر رہا ہوتا ہے، اور ایموشنز سے پلے کرنے کی وجہ بھی یہی ہوتی ہے، اسے پتہ ہوتا ہے کہ دے آر ناٹ ریشنل بینگ. اگر اسے یہ پتہ ہو تو وہ مینوپولیٹ کیوں کرے گا اس کو؟